چمکا جو سب سے پہلے وہ تارا کہوں تجھے آپ لوگ چھپ رہی ہے پہلے ادھر والے کو چیک کر لیتے ہیں اس کے بعد آپ کو بھی چانس دیا جائے گا ادھر والے تیار ہیں آپ لوگ کہہ دیجئے سبحان اللہ اتنی سر جھگا کے نیچے بیٹھے ہیں کیا کر رہے ہیں موبائل چلا رہے ہیں ہم لوگ دیکھئے اتنے خوبصورت لگ رہے ہیں ادھر دیکھئے زیارت کیجئے اور نامہ عمل میں اضافہ کیجئے سنیے چمکا جو سب سے پہلے وہ تارا کہوں تجھے چمکا جو سب سے پہلے وہ تارا کہوں تجھے وجہ وجود آدم و حوا چاہے تو آپ 50 روپے لے لیں ہے نا آواز بڑھائیے تھوڑی سی محبت کے ساتھ بہت اچھی سیٹی لاجواب سیٹی دیجیے ماشاءاللہ اللہ سلامت رکھے رکھیے اور اپنے ساؤنڈ کے جب نام کا اعلان کروائیے گا پیسہ بڑھا کے دیجیے ہے نا رکھیے بہت اچھی سیٹنگ ہے ایک بار کہہ دیجیے اعلیٰ حضرت کے نام پہ سبحان اللہ لے لیں گے آپ جہاں ہے وہیں رہنے دیجئے باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے پھر دیجئے سنیے تسبیح کے ایک بار محبت کے ساتھ میرے اعلیٰ حضرت کے نام پہ کہہ دیجئے سبحان اللہ سرور کہوں کے شیر دیکھے گا وہ بات میں کہوں گا جو قرآن نے کہے وہ بات میں کہوں گا جو قرآن نے کہے تجھ سا کوئی ہوا ہے نہ ہوگا کبھی
کیا بات ہے بابا اے اے کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان تجھے حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے سرور کہوں کہ مالک مولا سنیے گا اس سے پہلے تین شعر تضمین کے محبت کے ساتھ حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا وہ کہہ دیا میرے رضا نے نور قصیدہ وہ کہہ دیا میرے رضا پیارے رضا میٹھے رضا اچھے رضا سچے رضا میرے رضا نے نور قصیدہ وہ کہہ دیا سنتے سبحان اللہ سبحان اللہ ہے بابا بابا کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ خالق قبل تخلق کا آقا کہوں تجھے خالق قبل تخلق کا آقا کہوں تجھے سرور کہوں کہ
مالك مولا کہو تجھے باغ خلیل کا گنزیبا کہو تجھے